أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا حضرت سید علی میرا داتا رحمت اللہ علیہ اللہ کے ولی شہید اعظم شہید اکبر آپ کے دربار میں آپ کے تمام مہمانوں کے حق میں آپ کے تمام چاہنے والوں کے حق میں آپ کے سوالیوں کے حق میں دعائے خیر کرتا ہوں سید علی میرا داتار بابا ان کی تمام تکلیفیں پریشانی بلا جادو بیماری اثرات کسی دشمن کی بری نظر بد نظر کیا کروایا کھلایا پلایا آپ کے صبح شام کے لوبان میں آپ کے چراغ میں آپ کی روشنی میں جلا کر ختم کر دو جو بے روزگار ہے ان کو روزی سے نوازیے جو بے اولاد ہے ان کو صاحب اولاد عطا فرمائیے جو قرض دار ہے ان کی قرض داری سے نجات عطا فرمائیے جتنے لوگ جو جو پریشانی میں مبتلا ہے سید علی میرا داتار میں ان سب کے حق میں دعا کرتا ہوں سب کی پریشانی سب کی بلائیں سب کے جادو اثرات بھوت پلیت چڑیل میلی جاپڑی شکوترا گھر کی بلا رستے کی بلا شمشان کی بلا چوراہے کی بلا قبرستان کی بلا دیوستان کی بلا جو بھی اللہ بلا ہے آپ کے لوبان میں صبح شام کی روشنی میں جلا کر ختم کر دو سید علی میرا داتار جو لوگ نہیں آ سکتے گھر بیٹھے جو دعا کرانے کے لیے کانٹیکٹ کرتے سرکار ان سب کے حق میں دعائے خیر کرتا ہوں سب کی پریشانیوں کو دور کرنا سب کی جائز تمنائیں پوری کرنا روزی میں رزق میں خوشیوں میں پیسوں میں عمر میں برکت عطا فرمانا جان اور مال کی حفاظت عطا فرمانا اللہ اور اللہ کے رسول کے سوا کسی کا قرض دار کسی کا محتاج نہ کرنا آل رسول اہل بیت کا صدقہ نصیب عطا فرمانا سید علی میرا داتار آپ کی نظر خدا کی نظر ہے آپ کا دینا خدا کا دینا ہے جو بھی دینا ہے بے طلب عطا فرمائیے سب کی پریشانیوں کو آسان کر دو مولا علی مشکل کشا کے صدقے میں سب کی مشکلوں کو آسان کر دو داتار بابا سب کی دعاؤں کو قبول کر لو آمین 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 اللہم آمین یا رب العالمین